بسم الله کے سامنے عرض کرتا چلوں، برکت کیا چیز ہوتی ہے اور قرآن کی تعلیمات کیا ہے، صاحب قرآن کی تعلیمات کیا ہے اور مبین قرآن کی تعلیمات کیا ہے، یہ سمجھنا ہے. مہدی علیہ الصلوۃ والتسلیم سے ایک مرتبہ کسی نے آپ کا جامع مبارک اور جوتا برکت کے لیے مانگا. کہ کے لیے؟ برکت کے لیے. برکت مطلب اضافہ، زیادتی کے لیے. کس میں اضافہ؟ کس میں اضافہ؟ محبت میں اضافہ. جس کا جامع لے رہے ہیں اس کی عشق و محبت میں اضافہ، جس کی مبارک نالین اور جوتیاں لے رہے ہیں اس کی محبت میں اضافے کا. مہدی علیہ الصلوۃ والتسلیم اس موقع پر برکت کا خلاصہ فرمائے. برکت کی حقیقت کو دنیا کے سامنے خلیفۃ اللہ فرما رہے ہیں. بھائی لیو، جامع لیو، کرتا لیو، پیرہن لیو، پہن لو، جوتا لیو، پہن لو، لیکن اسے برکت کے لیے نہیں رکھنا. اگر تم بندے کا پوست بھی پہن لوگے، اسکن بھی پہن لوگے، چمڑی بھی پہن لوگے تو دوزخ کی آگ سے نہیں بچ سکو گے. بندہ جو کچھ کہتا ہے اس پر عمل کرو. برکت اس میں ہے کہ بندہ جو کچھ کہتا ہے، بندہ جو میسج لے کر آیا ہے، بندہ جو دیدار کی دعوت لے کر آیا ہے، دعوت بصیرت لے کر آیا ہے، اس دعوت بصیرت کو اپنی پلاننگ میں سب سے اوپر رکھو تو برکت ملے گی.